فیصل آباد کی بات کریں گے. فیصل آباد میں نامعلوم افراد نے سڑک کنارے سوئے بچے سمیت 3 افراد کو تیز دھار آلے سے قتل کر دیا. پولیس نے جائے وقوع سے شواہد اکٹھا کر کے تحقیقات شروع کر دی ہیں. فیصل آباد کے مدینہ ٹاؤن میں تہرے قتل کی لرزہ خیز واردات میں نامعلوم افراد نے سڑک کنارے سوئے بچے اور دیگر 2 افراد کو تیز دھار آلے سے گلے کاٹ کر قتل کر دیا. واردات کے بعد ملزمان فرار ہو گئے. تہرے قتل کی واردات کے بعد پولیس کی بھاری نفری موقع پر پہنچ گئی اور لاشوں کو تحویل میں لے کر پوسٹ مارٹم کے لیے مردہ خانے منتقل کیا. 3 افراد کے قتل پر علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا ہے. پولیس کے مطابق جائے وقوع سے شواہد اکٹھے کر کے قتل کی واردات کی تفتیش شروع کر دی گئی ہے.